आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ज़ैबुल सज़ी भी आपके सामने मौजूद हूँ और आज का प्रोग्राम हदीस नबवी और किरदार साजी में जो मेरा मौजू है वो है ज़बान की हिफाजत। और कुरान पाक की एक सूरत है, कोई बात उसकी ज़बान पर नहीं आती। सूरत की एक आयत है, कुरान पाक की एक आयत है, कोई बात उसकी ज़बान पर नहीं आती मगर एक निगहबान उसके पास तैयार रहता है। और इसी हवाले से आज मैं हदीस बयान करना चाह रही हूँ आपके सामने। हदीस का जो है वो मैं बताना चाह रही हूँ कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ज़बान की हिफाजत के बारे में क्या क्या अपने गुफ्तगू फरमाई और किस तरह से हमें जो है ज़बान के इस्तेमाल का जो है वो हमें बताया कि हमें ज़बान किस तरह इस्तेमाल करनी चाहिए। आपने कहा कि जिसने खामोशी अख्तियार की उसने निजात पाई। फिर आपने कहा अपनी ज़बान को रोके रखो, क्योंकि ज़बान को रोके रखना एक ऐसा सदका है जो तुम अपनी ज़ात को देते हो। इसके बाद फरमाया कोई शख्स ईमान की हकीकत को नहीं पहुंच सकता मगर ये कि वो ज़बान की हिफाजत करे। यानी पहली हदीस में उन्होंने कहा जिसने खामोशी अख्तियार की उसने निजात पाई। फिर कहा अपनी ज़बान को रोके रखो, क्योंकि ज़बान को रोके रखना एक ऐसा सदका है जो तुम अपनी ज़ात का देते हो। यानी हमारी ज़ात का सदका क्या है? हमारी ज़बान को रोके रखना। इसके बाद आपने फरमाया कोई शख्स ईमान की हकीकत को नहीं पहुंच सकता मगर ये कि वो ज़बान की हिफाजत करे। तो हमें ज़बान की हिफाजत के लिए बार बार ताकीद की है हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी हदीस में। और आगे आप फरमाते हैं नबी अकरम के अक्सर गुनाह उसकी ज़बान के बाइस हैं। आगे आपने फरमाया कि बनी आदम के अक्सर गुनाह उसकी ज़बान के बाइस हैं। यानी इंसान जो है उसके ज़्यादातर जितने भी गुनाह हैं वो उसकी ज़बान की वजह से होते हैं। और बेशक ये बिल्कुल 100% बात दुरुस्त है। हम ज़बान ही की वजह से जो हम मुख्तलिफ़ गलतियाँ करते हैं और मुख्तलिफ़ हेरा फेरियाँ करते हैं, मकर फ़रेब में आते हैं, मकर फ़रेब देते हैं लोगों को। तो ज़बान ही की वजह से पेशतर गुनाह जो है वो हमारी ज़बान की वजह से आते हैं। तो बनी आदम के अक्सर गुनाह उसकी ज़बान के बाइस होते हैं। फिर आपने एक जगह और फरमाया जो शख्स अपनी बातों को अपने अमल में से शुमार ना करे उसकी गलतियां ज़्यादा होंगी और अज़ाब आमौजूद होगा। यानी हम जो बातें कर रहे होते हैं और उसमें हम ये देखें कि हमने जितनी बातें की क्या हम उन सब पर अमल कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं। अगर हम उन पर अमल नहीं कर रहे होते तो उसकी गलतियां हमारी ज़्यादा हो जाती हैं और जो है हमारे यहाँ पर अज़ाब मौजूद होता है। जो शख्स अपनी बातों को अपने अमल में से शुमार ना करे उसकी गलतियाँ ज़्यादा होंगी और अज़ाब मौजूद होगा। फिर आपने कहा खुदा ने हर उस बदगो और बदज़बान के लिए जन्नत हराम कर दी है जो ये परवाह नहीं करता कि वो क्या कह रहा है और उसके बारे में क्या कहा जाता है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, कितनी अच्छी बात है। देखें कि खुदा ने कहा हर उस बदगो और बदज़बान के लिए, बदगो जो बुरे अल्फाज अपनी ज़बान से निकालता है और बदज़बान जो कि बद अखलाकी करता है, जो लोगों के साथ बदज़बानी करता है, लोगों को तकलीफ़ देता है अपनी ज़बान से, उन लोगों के लिए अल्लाह ताला ने जन्नत हराम कर दी है। और जो ये परवाह नहीं करते कि वो क्या कह रहे हैं और उनके बारे में लोग क्या कहते हैं, अगर लोग उनके बारे में कुछ कहते हैं तो वो उस पर ध्यान दे, तवज्जो दे और उस चीज़ को तर्क कर दे जो या उस बात को तर्क कर दे जिसकी वजह से उसकी बेइज्जती हो रही है या जिसकी वजह से उसकी ज़बान की वजह से उसको नुकसान पहुंच रहा है, उसके ऊपर अज़ाब नाज़िल किया जा रहा है। तो ये एक हदीस है इतनी उम्दा है जिसके बारे में कहा गया है कि खुदा ने हर उस बदगो और बदज़बान के लिए जन्नत हराम कर दी है जो ये परवाह नहीं करता कि वो क्या कह रहा है और उसके बारे में क्या कहा जाता है। फिर कहा कि जिसकी ज़बान से लोग डरें ऐसा शख्स अहले जहन्नुम में से होगा। देखिए बहुत से लोग होते हैं, कहते हैं कोई शख्स की बातें कर रहा होता है तो लोग कहते हैं कि दूर हट जाओ, जवाब ना दो, बेहतर यही है इसी में। तो कहते हैं ऐसे लोग अहले जहन्नुम होंगे जो कि जिनकी ज़बान से लोग डरते हैं। फिर कहा खबरदार बदज़बानी से बचे रहो क्योंकि खुदावंद आलम किसी बदज़बान और बदगो को पसंद नहीं करता। फिर आपने एक और जगह फरमाया खुदा की रहमत हो उस शख्स पे जो अपनी ज़बान की इस्लाह करता है। यानी हम अपनी ज़बान की इस्लाह करते हैं तो अल्लाह ताला ने कहा कि आपके ऊपर रहमत है, हमारे पर अल्लाह ताला भेजता है। खुदा की रहमत हो उस शख्स पर जो बोलता है तो फ़ायदा उठाता है, अगर खामोश रहता है तो सलामती पाता है। देखिए आप, यानी ऐसे अल्फाज ज़बान से निकालें जिससे हमें हमारी आखिरत भी संवरे और दीन और दुनिया दोनों संवर जाएं। और अगर हम खामोश रहें तो हमें सलामती मैसर आए। यानी जहाँ जिन मामलों में हमें खामोश रहना चाहिए वहाँ खामोशी अख्तियार करनी चाहिए और अपनी ज़बान से लोगों को नुकसान नहीं पहुँचाना चाहिए, तकलीफ़ नहीं पहुँचानी चाहिए और ख़ुद अपनी ज़ात को भी अज़ाब में मुब्तला नहीं करना चाहिए। फिर आपने फरमाया खुदा की
بدترین بندوں میں سے وہ شخص ہے جس کی بد زبانی کی وجہ سے لوگ اس کی ہمیشہ کی ناگوار سمجھے، جسے ہمیشہ لوگ اسے ناگوار سمجھیں، جو بد زبانی کی وجہ سے وہ بدترین بندوں میں سے وہ شخص ہے جس کو لوگ اس کی بد زبانی کی وجہ سے اس کو ناگوار سمجھتے ہیں۔ جو شخص دنیا و آخرت و سلامتی چاہتا ہے اسے چاہیے کہ اپنی زبان کو شریعت کی لگام پہنا کر قید رکھے اور اسے بالکل آزاد نہ کرے، مگر یہ کہ کوئی دنیاوی یا آخری فائدہ ہو۔ جو شخص دنیا و آخرت میں سلامتی چاہتا ہے، ٹھیک ہے، اسے چاہیے کہ اپنی زبان کو شریعت کی لگام پہنا کر قید رکھے۔ شریعت کی لگام یعنی ہماری شریعت نے ہمیں کیا بتایا ہے، ہمارا اسلام، ہمارا مذہب، ہمارا ریلیجن ہمیں کیا بتاتا ہے کہ ہمیں اپنی زبان کو کس طرح استعمال کرنا چاہیے اور اس زبان کو کس طرح اپنے قابو میں رکھنا چاہیے، اس کو لگام دے کر رکھنا چاہیے، شریعت کی لگام بنا دیں اور اس کو اپنے قابو میں رکھیں۔ یہ کہا گیا ہے، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے کہ جو شخص دنیا اور آخرت میں سلامتی چاہتا ہے اسے چاہیے کہ اپنی زبان کو شریعت کی لگام پہنا کر قید رکھے اور اسے بالکل آزاد نہ کرے، مگر یہ کہ کوئی دنیاوی یا آخروی فائدہ ہو۔ پھر آپ نے فرمایا خداوند زبان کو ایسا عذاب دے گا کہ اس جیسا عذاب بدن کے کسی دوسرے عضو کو نہیں ہوگا۔ توبہ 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 استغفار توبہ استغفار۔ خداوند عالم حضور کہتے ہیں کہ خداوند عالم زبان کا ایسا عذاب دے گا ہمیں، اس جیسا عذاب بدن کے کسی دوسرے اعضاء کو نہیں ہوگا، یعنی سب سے زیادہ عذاب ہمیں ہمارے پر ہماری زبان کا ہوگا۔ یہ دیکھ کر زبان کہے گی میرے پروردگار تو مجھے ایسا عذاب دے رہا ہے جو کسی دوسرے عضو کو نہیں دیا۔ اس سے کہا جائے گا تو اس سے ایک لفظ ایسا نکلا جو مشرق سے مغرب تک پہنچا اور اس لفظ کی وجہ سے کسی صاحب حرمت کا خون بہا، اس کا مال لوٹ لیا گیا اور اس کی ناموس کی حد تک ہوئی۔ یعنی دیکھیں کتنی بڑی بات کہی گئی ہے کہ اس نے کہا کہ ہمارے جتنے بھی اعضاء ہیں ان میں سب سے زیادہ جو عذاب جس عضو کو دیا جائے گا وہ زبان ہے، اور زبان جو ہے جب اس کو اتنا زیادہ عذاب دیا جائے گا تو پوچھے گی اے میرے پروردگار جسم کے باقی اعضاء کو تو یہ عذاب نہیں ملا، مجھے یہ عذاب کیوں دیا جا رہا ہے؟ تو اس سے کہا جائے گا کہ جو تیری زبان سے جو ایک ایسا لفظ نکلا جو مشرق سے مغرب تک پہنچا اور اس لفظ کی وجہ سے کسی صاحب حرمت کا خون بہا، اس کا مال لوٹ لیا گیا، اس کی ناموس کی حد تک ہوئی، اس لیے میں اپنی عزت و جلالت کی قسم کھا کر کہتا ہوں کہ تجھے ایسا عذاب دوں گا کہ اس جیسا عذاب کسی دوسرے عضو کو نہیں ہوگا۔ توبہ، اللہ تعالیٰ معاف فرمائے، اللہ تعالیٰ معاف فرمائے، اللہ تعالیٰ معاف فرمائے۔ دیکھیں ہماری یہ چھوٹی سی زبان ہے جو ہم سے قابو میں نہیں رہتی، اور ہم اپنی زبان کا کتنا استعمال غلط کرتے ہیں اور کتنا نقصان پہنچاتے ہیں اپنے ذاتی مفادات کے لیے، اپنے مقاصد کے لیے۔ ہم اس زبان کو کتنی جھوٹ بددیانتی اور کتنے برے کاموں کے لیے استعمال کرتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ نے اسی لیے زبان کا عذاب سب سے زیادہ رکھا ہے ہمارے عضو پر۔ پھر آگے آپ نے فرمایا اگر کسی چیز میں نحوست ہے تو انسان کی زبان میں ہے، یعنی زبان جو ہے یہ انسان کی نحوست ہے جس سے خراب الفاظ نکلتے ہیں، اور جو یہ زبان کی وجہ سے ہی ہم جو ہے عذاب میں مبتلا کیے جائیں گے۔ بےہودہ اور زیادہ باتیں کرنے کو ترک کرو اور اس قدر باتوں پر کفایت کرو جو تمہاری ضرورت پوری کرتی ہوں، یعنی جتنا زیادہ ہم گفتگو کریں گے تو ہماری زبان سے اتنی زیادہ غلط باتیں بھی نکلیں گی اور ہم جو ہے زبان پہ قابو نہیں رکھ سکیں گے، اور ہو سکتا ہے ہم سے ایسی باتیں نکل جائیں جو کہ اللہ کی پکڑ میں آ جائیں۔ تو کہا ہے کہ زبان سے اتنی ہی گفتگو کرو اپنی زبان سے جتنی کہ تمہاری ضرورت پوری کر سکے۔ تو زبان سے کو جو ہے بےہودہ اور زیادہ باتیں کرنے کو ترک کرو اور اس قدر باتوں پر کفایت کر لو جو تمہاری ضرورت پوری کرتی ہوں۔ اور پھر اس کے بعد کہا گیا کہ زبان ہی سب سے بڑھ کر اس کی حقدار ہے کہ اسے طویل تر قید اور خاموشی میں رکھا جائے، یعنی کہا گیا کہ ہمارے جتنے بھی اعضاء ہیں ان سب میں ہمیں سب سے زیادہ جو ہے زبان ایک ایسی چیز ہے جسے سب سے زیادہ ہمیں قید میں رکھنا چاہیے اور طویل تر قید میں رکھنا چاہیے، یعنی خاموشی میں سے رکھنا چاہیے، کیونکہ یہ جو ہے بڑے بڑے فتنے اور فساد پھیلا دیتی ہے زبان جو ہے۔ اور پھر کہا گیا تم میں سے کسی کا ایمان اس وقت تک کامل نہیں ہو سکتا جب تک وہ اپنی زبان کو قابو میں نہ رکھے، یعنی ہمارا ایمان اس وقت تک کامل نہیں ہے جب تک ہماری زبان ہمارے قابو میں نہیں ہے۔ پھر کہا کہ جو اپنی زبان کو قابو میں رکھے گا خداوند عالم اس کے عیوب کو پوشیدہ رکھے گا، یعنی اس کے عیب جتنے بھی ہیں اس کی برائیاں جتنی بھی ہیں اس کے اندر، اگر جو شخص اپنی زبان کو قابو میں رکھے گا اللہ تعالیٰ اس کی برائیوں کو، اس کے عیب جتنے بھی ہیں ان سب پہ پردہ ڈالے رکھے گا۔ تو یہ دیکھیں کتنی اہم باتیں جو ہیں زبان کے حوالے سے بتائی گئی ہیں۔ اور پھر ابھی آگے ایک اور حدیث میں کہا گیا ہے کہ جو شخص اپنے پروردگار، پھر یہیں پر میں ختم کرتی ہوں کیونکہ اگر میں حدیث کا بھی تذکرہ کرنے لگوں تو بے شمار احادیث ہیں جن میں بہت سی باتوں کی کو اہمیت دی جاتی ہے اور بہت بار بار ان باتوں کی تاکید کی جاتی ہے جس کے بارے میں ہم بات کر رہے ہوتے ہیں۔ تو یہ لیکن میں یہیں پر اختتام کرتی ہوں اور آپ لوگوں سے بھی اور خود اپنے آپ سے بھی یہ وعدہ کرتی ہوں کہ
اپنی زبان کا استعمال کم سے کم کروں گی. زیادہ استعمال کرنے سے، زیادہ گفتگو کرنے سے زبان کی سے ہمارے بہت سی باتیں ایسی نکل جاتی ہیں جو کہ اللہ کی پکڑ میں آ جاتی ہیں. تو اللہ تعالیٰ ہمیں معاف فرمائے اور ہمیں جو ہے زبان کے استعمال میں یہ زبان کی حفاظت کا جو ہے وہ سلیقہ ہمیں سکھائے کہ اپنی زبان کی ہم حفاظت کر سکیں. زبان سے زیبی کو اجازت دیجیے گا. اور میں اوشین نیوز پر آپ کے ساتھ یہ پروگرام آج کر رہی ہوں، اور آج کیا کر رہی ہوں بلکہ میں اوشین نیوز کے ساتھ ہی یہ پروگرام کرتی ہوں. اوشین نیوز پہ کرتی ہوں آپ سب لوگوں کے لیے یہ پروگرام حدیث نبوی اور کردار سازی. منگل کے دن یہ پروگرام ہوتا ہے، ہر منگل کے دن. اور شیروان صاحب اس پروگرام کو جو ہے وہ آپ لوگوں تک پہنچاتے ہیں، اس کو یوٹیوب کے ذریعے اور فیس بک کے ذریعے. تو ان کا بھی میں بہت بہت شکریہ ادا کرتی ہوں، اور آپ سب لوگوں کی بھی بہت شکر گزار ہوں، اور اس رب کریم کی بھی بہت شکر گزار ہوں جس کا علم جو ہے جس نے علم دیا، جس نے قرآن نازل فرمایا، اور پھر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی یہ جو احادیث ہیں جو ہم تک پہنچ رہی ہیں، یہ ہماری کردار سازی میں ایک اہم کردار ادا کرتی ہیں. اور ہم بہت کوشش کرتے ہیں کہ ان چیزوں کو یاد رکھ لیں اور ان چیزوں کو اپنی زندگی میں ڈھال لیں جن سے ہم برائی سے بچ سکیں. تو زبان سے زیبی کو اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ، اللہ نگہبان. اللہ تعالیٰ آپ سب لوگوں کو اس زمان میں رکھے اور ہمارے لیے آخرت کی آسانیاں، ہمارے لیے آخرت میں آسانیاں پیدا کرے، اور ہمارے جتنے بھی لوگ گزر گئے ان سب کی مغفرت فرمائے، اور ہمارے لیے بھی آگے کی زندگی کو آسان فرما دے. آمین. زندگی کے لوگوں کی زندگی میں سہولتیں پیدا کرے. آمین ثم آمین. اللہ حافظ، اللہ نگہبان.